अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप लोगों को पता है, वक्फ अमेंडमेंट बिल जो पास हुआ था तो अब वो कानून बन गया। तो उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में 2 दिन से सुनवाई चल रही थी। कई मुस्लिम बड़ी बड़ी तंजीमों ने याचिका दायर की थी सुप्रीम कोर्ट में कि ये जो बिल है, इसको जो कानून बनाया गया है, ये संविधान के ख़िलाफ़ है और ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ है और जो इंडिया का दस्तूर है उसके ख़िलाफ़ है। तो सुप्रीम कोर्ट से एक राहत भरी खबर आज सुनने को मिली कि सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना, इस कानून पर रोक लगा दी है। मुकम्मल रोक तो नहीं लगाई, लेकिन जो मेन चीज़ें चेंज की गई थी उस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है। जैसे कि वक्फ बाय यूज़र पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी और इस बात पर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई अभी नई नियुक्तियां नहीं होंगी। मतलब जैसे ये था ना कि 2 लोग कम से कम गैर मुस्लिम होंगे और चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो गैर मुस्लिम होगा और वो भी हुकूमत सेलेक्ट करेगी। तो इन तमाम चीज़ों पर अभी हाल फिलहाल के लिए सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है और जवाब मांगा है। अब अगली सुनवाई जो है ना, वो 5 तारीख को होगी। तो एक राहत भरी खबर जो है वो सुप्रीम कोर्ट से आज सुनने को मिली है। कानून पर रोक तो नहीं लगाई, लेकिन जो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स हमारे लिए क्रिएट हो सकती थी, जैसे वक्फ बाय यूज़र के ज़रिए, बहुत सारे लोगों को वक्फ बाय यूज़र का पता नहीं होगा। तो मैं मोटा मोटा ये बताना चाहता हूँ कि वक्फ बाय यूज़र ये है कि एक पुरानी ज़मीन जो बहुत पुराने टाइम से जो है ना, वक्फ के तौर पर इस्तेमाल होती चली आ रही है। 200 साल पहले, 300 साल पहले से कोई कब्रिस्तान है, कोई मस्जिद है, कोई मज़ार है, तो उसके डॉक्यूमेंट तो नहीं होंगे ना। तो ऐसे कोई ज़मीन पहले से चली आ रही है तो इसको कहा जाता है वक्फ बाय यूज़र। तो वक्फ बाय यूज़र को ख़त्म करने की कोशिश की गई थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर स्टे लगा दिया। वक्फ के अंदर जो लोग होते हैं बड़े बड़े, उसमें 2 गैर मुस्लिम लाजमी होंगे, जिसमें चीफ एग्जीक्यूटिव जो है वो हुकूमत की तरफ से तय होगा। इस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी। बहरहाल एक अच्छी खबर आज सुनने को मिली, लेकिन ये एक अच्छी खबर है, ये कोई मुकम्मल खुशी का मौका नहीं है। अभी ऐसा नहीं है कि पूरी लड़ाई मुकम्मल हो गई हो, है ना, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया हो, ऐसा नहीं है। देखने में ये आ रहा है कि सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप पर और जितने भी सोशल प्लेटफॉर्म हैं, वहाँ पर जो है ना, हम मुसलमान इन खबरों को ऐसे शेयर कर रहे हैं कि जैसे वक्फ जो बिल है जो पास हुआ था, जो कानून बन गया था, वो ख़त्म हो गया हो। ऐसा नहीं है। अगली समाअत, अगली तारीख जो है ना, वो 5 की है, 5 मई को। अप्रैल चल रहा है, मई को है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत से जवाब मांगा है और हुकूमत ने कहा है कि ठीक है, हमें 1 हफ्ते का आप टाइम दीजिए। हाँ, इन चीज़ों पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है, जो कि एक अच्छी खबर है। अब सोशल मीडिया पे लोग इस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं कि जैसा कि पूरा कानून ही, जो कानून पर रोक लगा दी गई है। तो ऐसा नहीं है, एक अच्छी खबर है, लेकिन ये कोई फैसला नहीं है। ये नहीं है कि कोई कानून रद्द हो गया हो। इसीलिए कानूनी लड़ाई अभी आगे भी जारी रहेगी। जमीयत उलमा हिंद, मौलाना अरशद मदनी साहब, मौलाना महमूद मदनी साहब और MIM, इसी तरह से जमात इस्लामी और बरेलवियों की तंजीम, इसी तरह से 75 से ज़्यादा तंजीमों ने याचिका दायर की थी। सबकी मेहनतें हैं, सबकी कोशिशें हैं, सबकी दुआएं हैं। कोई दुआओं के ज़रिए अल्लाह से मदद मांग रहा है, कोई ज़मीनी सतह पर कानूनी कार्रवाई के ज़रिए अल्लाह से मदद मांग रहा है। बहरहाल ये मुसलमानों की एक इज्तिमाई मेहनतों का नतीजा है कि सुप्रीम कोर्ट से एक अच्छी खबर हमें सुनने को मिल रही है। अगर इसी तरह से हम एक जान रहें, एक आवाज़ रहें और अपने बड़ों की आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए, कानून के दायरे में रहते हुए, वायलेंस नहीं, जहाँ जहाँ वायलेंस हुए वो गलत हुए, संविधान के दायरे में रहते हुए अपनी आवाज़ को बुलंद करना, प्रोटेस्ट करना, कानून के दायरे में रहते हुए, है ना, अपने बड़ों का साथ लेकर, तो इंशाअल्लाह ये कानूनी लड़ाई हम जीतेंगे। नहीं जीते तो फिर जो हमारे बड़े फैसला करेंगे, और नहीं जीते तो फिर अल्लाह मालिक है। लेकिन देखने में एक बड़ी ख़राब चीज़ सोशल मीडिया पे मुझे ये भी मिली कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट के ये कुछ अच्छे फैसले हमारे सामने आए, एक तो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया कि वक्फ बाय यूज़र और कोई भी अभी वक्फ की जो जायदाद है उससे छेड़छाड़ नहीं होगी। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जैसे सब कुछ है वक्फ का, वैसा ही ऊपर से नीचे तक अभी सब कुछ वक्फ का रहेगा। हाँ, ये कानून अपनी जगह बन गया, वो अलग बात है, अभी हम कानून को रद्द नहीं कर रहे, लेकिन वक्फ की जायदाद से बिल्कुल छेड़छाड़ नहीं होगी। तो एक अच्छा, ये अच्छी खबर हमें सुनने को मिली है, तो इस पर बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। लोग क्या कर रहे हैं, मैंने देख रहा था
کہ کوئی جمعیت کے قصیدے پڑھ رہا ہے، کوئی مولانا ارشد مدنی صاحب کے قصیدے پڑھ رہا ہے، کوئی مولانا محمود مدنی صاحب کے قصیدے پڑھ رہا ہے، کوئی جو ہے نا سارا صحرا اسد الدین اویسی صاحب کے سر پہ باندھ رہا ہے، کوئی اپنی تنظیم کے قائد کے سر پہ یہ صحرا باندھ رہا ہے. میرے بھائی صحرے باندھنے میں جلدی مت کیا کرو، ہے نا. اس طرح کے جو چھوٹے موٹے کام ہو جاتے ہیں، کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہوا ہے کہ اس پہ اتنی خوشیاں منائی جائیں. اور خوشی منانا اللہ کے شکر کے ساتھ مناؤ کہ اللہ تیرا شکر ہے، اسی طرح کی آئندہ اچھی خبریں ہمیں سننے کو ملتی رہیں اور یہ قانون پر پابندی لگ جائے. اللہ سے دعائیں کرو. لیکن یہ ایک اجتماعی مسئلہ ہے. ہوتا کیا ہے کہ اس طرح کے جب بھی کچھ اچھی خبریں سننے کو ملتی ہیں تو ہر تنظیم اپنے اپنے قائد کے سر پر صحرا باندھنا شروع کر دیتی ہے، جو کہ غلط ہے. میں دیکھ رہا تھا ایک صاحب نے واٹس ایپ پر ایک تحریر شیئر کی، اس میں لکھا ہوا تھا کہ ہماری اس تنظیم کے قائد کے سر پر اس کا صحرا بنتا ہے کہ ان کی انتھک محنتوں سے ہی صرف یہ اتنی ہمیں کامیابی ملی ہے. مجھے بڑی حیرانی ہوئی. ابھی ان کا وہ میسج میں پڑھ ہی رہا تھا کہ دوسری تنظیم کے کسی ورکر نے ایک میسج ڈالا کہ ہمارے قائد کی محنتوں کے ذریعے یہ سب ہوا ہے. ارے میرے بھائی، ایسے ہی میں دیکھ رہا تھا کہ کوئی اپنے قائد کو آگے کر رہا ہے کہ ہمارے قائد کی محنتوں سے، ہماری تنظیم کی محنتوں سے. بھائی کسی ایک تنظیم کی محنت سے یہ کام نہیں ہو رہے ہیں. تمام امت مسلمہ، چھوٹے لوگ ہوں، بڑے لوگ ہوں، گاؤں دیہات میں بیٹھا ہوا آدمی جو اللہ سے دعائیں کر رہا ہے، یہ اجتماعی مسئلہ ہے. اللہ کی مدد اجتماعیت کے ساتھ آتی ہے. ہم بکھرے پڑے تھے، ٹکڑوں میں بٹے ہوئے تھے، پھر ایک دم سے یہ وقف امینڈمنٹ بل آیا، ہم سب لوگ متحد ہو گئے، اللہ سے دعائیں مانگنے لگے، کوئی قانونی کوشش کرنے لگا، کوئی پروٹیسٹ کرنے لگا، کوئی سوشل میڈیا پر لکھ کر سچ کے لیے، حق کے لیے آواز بلند کرنے لگا. سب ایک جان ہو گئے تو اللہ کی مدد آ گئی. تو امید یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے نا، بڑے بڑے لوگوں نے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے اور بڑے بڑے لوگوں نے یہ کہا کہ سنسد میں بھی یہی کہا جا رہا تھا اور جو باتیں سنسد میں ہوئی وہی بات سپریم کورٹ نے بولی ہے. تو امید یہ ہے کہ یہ قانون جو ہے نا رد ہو جائے گا، کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، سنویدھان کے خلاف ہے. اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اجتماعیت کے ساتھ ایک جان ہو کر، ایک آواز ہو کر، کوئی تنظیم نہیں، کوئی قائد نہیں، سب لوگوں کی محنتیں ہیں، سب لوگوں کی کوششیں ہیں، سب لوگوں کی دعائیں ہیں، سب لوگوں کی انتھک قربانیاں ہیں، چاہے وہ جمعیت ہو، چاہے وہ اہل حدیث کی جماعت ہو، چاہے MIM ہو، کوئی بھی ہو، چاہے ہمارے غیر مسلم بھائی ہوں، جتنے بھی غیر مسلم وکیل ہیں جو اس کے لیے محنت کر رہے ہیں، سب کی محنتیں اور قربانیاں ہیں. ہماری پرابلم یہ کہ ہم ساری محنتوں کو ایک کے ساتھ جوڑ کر دیکھنا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ میں جو دکھا رہا ہوں وہی سب دیکھیں. اس سے پھوٹ پڑتی ہے، اس سے انتشار پھیلتا ہے، اس سے اجتماعیت باقی نہیں رہتی ہے، اس سے جو ہے نا انتشار پیدا ہوتا ہے. اسی لیے اس طرح کی تحریروں سے بچیے اور تواضع پیدا کیجیے کہ جو کچھ ہوا وہ اللہ کے فیصلے. اور ایک آخری بات جو مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب نے بھی اپنی تحریر میں لکھی ہے، جس کو میں بہت پہلے بول چکا ہوں، وہ بات یہ کہ دیکھیے یہ اللہ کا عذاب ہے اور اللہ کے عذاب تب آتے ہیں جب نعمتوں کی ناقدری کی جاتی ہے. وقف کی زمینوں پر جو ناجائز قبضے، وقف کی زمینوں کا جو ناجائز استعمال کیا گیا، اس پر اب رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس پر ہم رو رو کر ٹانگیں کھینچتے رہیں، ایک دوسرے کو نیچے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. ہم سب لوگ اپنا محاسبہ کریں. اگر میں نے کسی وقف کی زمین کو دبا کے رکھا ہوا ہے یا میں اس کا ناجائز استعمال کر رہا ہوں، اللہ سے توبہ استغفار کریں اور اللہ کے لیے ان وقف کی ناجائز زمینوں کو بچانے کی کوشش میں لگ جائیں. اگر چار دیواری نہیں ہوئی تو چار دیواری کریں. ان وقف کی زمینوں کا جب غلط استعمال ہوا تبھی تو اللہ نے غیروں کو ہم پر مسلط کیا. اللہ غیروں کو مسلط کرتا ہی تب ہے جب ہم اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کرتے ہیں. پردھان منتری مودی جی کیا کہہ رہے تھے کہ وقف کی زمینوں کا ایسا غلط استعمال ہو. صحیح تو کہہ رہے وہ، وقفی زمینوں غلط استعمال ہوا ہے، یہ موقع تو ہم نے خود دیا ہے، لیکن خیر جو ہوا وہ ہوا. اب ٹانگیں کھینچ رہے اور رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ متحد ہو کر ان غلط چیزوں سے اپنے آپ کو بچایا جائے اور کوئی غلط کر رہا ہے تو اس کا ہاتھ پکڑ کر درخواست کر کے اس کو روکا جائے اور اپنی زمینوں کو بچانے کے لیے جو قانونی کارروائیاں ہو رہی ہیں اجتماعیت کے ساتھ ان قانونی کارروائیوں میں ساتھ دیا جائے. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ میری چند باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی. اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آگے بھی ہمارے لیے راستے کھولے گا. دعاؤں کی گزارش ہے، جو لوگ بھی جس لیول پر بھی وقف کے لیے محنت کر رہے ہیں ان کا ساتھ دیجئے، ہے نا، اخلاص کے ساتھ ساتھ دیجئے. یہ سوچ کر ساتھ دیجئے کہ یہ میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی تنظیم کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی جو ہے نا پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ اسلام کا اور وقف کا مسئلہ ہے جو پوری قوم اور ملت کا معاملہ ہے. یہ سنویدھان کا مسئلہ ہے. اسی لیے یہ سوچ کر کام کرنا ہے، نہ کہ یہ سوچ کر کہ میری تنظیم آگے بڑھ جائے، میری تنظیم کا قائد کا چہرہ سامنے آ جائے. نہیں، اجتماعیت باقی رہنا چاہیے. اس کلپ کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.